खुदावंद यीशु मसीह के मुकद्दस जलाली और फ़तेहमंद नाम में तमाम ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन को पास्टर BM जॉर्ज का बहुत बहुत सलाम। मेरा तल्लुक़ ग्रेस ऑफ क्राइस्ट पेंटिकॉस्टल चर्च एंड मिनिस्ट्री से है। मैं अपने चर्च का फाउंडर और चेयरमैन हूँ। सो खुदा बाप का शुक्र, उसकी तारीफ़, उसकी सताइश करता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि आज गुड फ्राइडे है और दुनिया भर में लोग इस त्यौहार को मना रहे हैं। ये हमारे लिए, पूरी दुनिया के लिए और मसीहों के लिए ख़ास दिन है जिसमें खुदावंद यीशु मसीह ने मौत, कब्र और शैतान पर फतह पाई। और इसीलिए आज जो कलमा मैं बयान करने वाला हूँ वो छठा कलमा है और उस कलमे को फतह मंदी का कलमा कहते हैं, क्योंकि खुदा के बेटे यीशु मसीह नासरी ने सलीब पर कुर्बान होके फतह मंदी हासिल की। और इस कलमे को जो खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर कहा, ये छठा कलमा यूहन्ना की इंजील उसका 19वां बाब और उसकी 30वीं आयत में लिखा है। मैं आपके सामने इस आयत को पढ़ देता हूं। यूहन्ना की इंजील 19वां बाब और उसकी 30वीं आयत में यूं मरकूम है, लिखा है, बस जब यीशु ने वो सिरका पिया तो कहा, तमाम हुआ, और सर झुकाकर जान दे दी। सो मेरे अजीजों, ये जो कलमा खुदा के बेटे यीशु मसीह ने सलीब पर कहा कि तमाम हुआ, हम देखते हैं कि उसने उस काम को जो खुदा ने उसे करने को भेजा था वो काम उसने तमाम कर दिया। हजारों साल पुरानी पेशन गोइयां जो अंबिया ने की थी यीशु मसीह के बारे में कि वो इस दुनिया में आएगा और नजात देगा और तमाम नजात का काम मुकम्मल करेगा। हम देखते हैं पुराने अहदनामा में जो आज से हजारों साल पहले यीशु मसीह के बारे में पेशन गोई हुई, यसाया नबी का सहीफा और उसका 53 बाब चैप्टर 53 और उसकी 3री आयत से मैं पढ़ूंगा। यूं लिखा है, वो आदमी में हकीर और मरदूद, मर्द गमनाक, रंज का आशना था। लोग उससे गोया रुपोश थे, उसकी तहकीर की गई और हमने उसकी कुछ कदर ना जानी। तो भी उसने हमारी मुशक्कतें उठा लीं और हमारे गमों को बर्दाश्त किया, पर हमने उसे खुदा का मारा कूटा और सताया हुआ समझा। हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बदकिरदारी के बायस कुचला गया। हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई ताकि उसके मार खाने से हम शफा पाएं। हम सब भेड़ों की मानद भटक गए, हम में से हर एक अपनी राह को फिरा, पर खुदावंद ने हम सब की बदकिरदारी उस पर लाद दी। यहां पे मेरे अजीजों हम देखते हैं कि यीशु मसीह ने
وہ تمام پیشن گوئیاں جو انبیاء نے کی تھیں کہ مسیح آئے گا، دکھ اٹھائے گا، سارے جہان کے لیے وہ اپنی جان دے گا، تو یہاں پہ ہم نے یسایہ نبی کے صحیفے میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا، ہماری بدکرداری اس پر لا دی گئی۔ میرے عزیزو، ذرا غور کریں، یہ پیشن گوئیاں جو کی گئی تھی یسوع مسیح کے کفارے سے پہلے، یسایہ نبی تقریباً 700 سال پہلے یہ پیشن گوئی کرتا ہے، اور اب تو ہزاروں سال ہو گئے کہ وہ پیشن گوئیاں پوری ہو گئی ہیں، کہ اس نے جو کام خدا باپ نے اسے دیا تھا اس نے وہ کام مکمل کیا ہے، اس لیے وہ کہتا ہے تمام ہوا۔ اس کا دکھ بھی تمام ہوا، کیونکہ اسی حوالہ میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہ ستایا گیا، اس نے برداشت کی، اس نے اپنا منہ نہیں کھولا، اسے اسی طرح مارتے تماچے مارتے اس کی داڑھی نوچی گئی، کوڑے مارے گئے، لیکن اس نے سب کچھ برداشت کیا، اس لیے کہ وہ جانتا تھا کہ مجھے یہ کام مکمل کرنا ہے۔ یہ انسان کے لیے، میرے اور آپ کے لیے اس نے ایسا کیا، ہمارے دکھوں کو اس نے اپنے اوپر لے لیا۔ اگر 7ویں آیت پڑھوں تو لکھا ہے وہ ستایا گیا تو بھی اس نے برداشت کی اور منہ نہ کھولا، جس طرح براز جسے ذبح کرنے کو لے جاتے ہیں، اور جس طرح بھیڑ اپنے بال کترنے والوں کے سامنے بے زبان ہے، اسی طرح وہ بھی خاموش رہا۔ لیکن ایک اور بات ہے جو میں نے پہلے کہی کہ یہ تمام پیشن گوئیاں پوری ہونا ضروری تھی، اسی لیے یہ کام اس نے ان پیشن گوئیوں کو مکمل کیا۔ اور اگر ہم 11ویں آیت دیکھیں تو یہاں لکھا ہے، اگلا پوائنٹ جو ہمارا ہے کہ اس کا دکھ تمام ہوا۔ پہلے ہم نے بات کی کہ ہزاروں سال پرانی پیشن گوئیاں پوری ہوئیں، اب اگلا ہے کہ اس کا دکھ تمام ہوا۔ اور یہاں 11ویں آیت میں دیکھوں گا یسایہ نبی کے صحیفے میں، اپنی جان ہی کا دکھ اٹھا کر وہ اسے دیکھے گا اور سیر ہوگا، اپنے ہی عرفان سے میرا صادق خادم بہتوں کو راست باز ٹھہرے گا، کیونکہ وہ ان کی بد کرداری خود اٹھا لے گا۔ میرے عزیزو دیکھو یہاں پہ کیا لکھا ہے کہ اس نے ہمارے لیے اپنی جان کا دکھ اٹھایا، اور اس نے اتنا دکھ اٹھایا جیسے میں نے پہلے بیان کیا ہے، کوڑے کھائے، اس کی پسلی میں بالا مارا گیا، اسے ذلیل کیا گیا، عدالت میں اسے ذلیل کیا گیا، گھسیٹا گیا، تانے لوگوں نے مارے، تماچے مارے، تمسخر اڑایا گیا۔ یہ تمام دکھ اس نے سہا اور اس دکھ کو میرے اور آپ کے لیے برداشت کیا اور تمام کیا۔ اب ہم آگے چلتے ہیں، آگے تجسم کا مقصد پورا ہوا۔ وہ جو خدا کا بیٹا، خدا کا کلمہ جسم لے کر اس دنیا میں آیا،
اور اسی لیے آیا کہ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے۔ متی کی انجیل میں لکھا ہے کہ تو اس کا نام یسوع رکھنا اور وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ اس نے نجات کا انتظام کر دیا، جو اس کا جسم لے کر آنا تھا اس مقصد کو اس نے صلیب پر تمام کیا، پورا کیا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے 33.5 سال تک روئے زمین پر وقت گزارا، خدمت کی، دکھ سہے، لوگ اسے تانے دیتے تھے، لیکن اس نے میری اور آپ کی خاطر یہ سب کچھ برداشت کیا اور تجسم کے مقصد کو پورا کیا۔ میں عبرانیوں کے خط میں سے آپ 10ویں باب میں سے پڑھوں گا تاکہ یہ جو ہمارا پوائنٹ ہے اس کو واضح کر سکیں۔ عبرانیوں 10واں باب اور اس کی 12ویں اور 14ویں آیت۔ یوں لکھا ہے، لیکن یہ شخص ہمیشہ کے لیے گناہوں کے واسطے ایک ہی قربانی گزران کر خدا کی داہنی طرف جا بیٹھا، اور اسی وقت سے منتظر ہے کہ اس کے دشمن اس کے پاؤں کے تلے کی چوکی بنے، کیونکہ اس نے ایک ہی قربانی چڑھانے سے ان کو ہمیشہ کے لیے کامل کر دیا جو پاک کیے جاتے ہیں۔ میرے عزیزو، یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے اس کام کو جو اسے سونپا گیا تھا، تجسم کے کام کو، اس مقصد کو پورا کیا ہے۔ اب ہم آگے چلتے ہیں۔ کفارے کی قربانی کے لیے ہمیشہ کے لیے ادا کر دی گئی۔ کفارہ کی قربانی ہمیشہ کے لیے ادا کر دی گئی۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، پرانے زمانے میں، پرانے عہد نامہ ہم دیکھتے ہیں کہ قوم بنی اسرائیل جو ہے وہ اپنے گناہوں کے لیے کفارہ دیتے تھے، بیلوں کا، بچڑوں کا، بروں کا، اور یہ قربانیاں کامل نہیں تھیں۔ وہ وقتی طور پر ان کے گناہ معاف ہو جاتے اور پھر وہ گناہ کرتے اور گناہ میں گر جاتے تھے۔ لیکن ضرورت تھی کہ انسان کی جگہ، جس نے گناہ کیا، اس کی جگہ ایک ایسا برہ قربان ہو جو بے گناہ ہو، اور وہ بھی انسان۔ اسی لیے خدا نے اپنے بیٹے کو، بے عیب برے کو، جس کی ذات میں گناہ نہیں تھا، میرے اور سارے جہان کے لیے اپنے بیٹے کو قربان کر دیا۔ ہم رومیو کے خط میں دیکھتے ہیں 3 باب کی 25ویں آیت۔ خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں رومیو کے خط، پولس رسول کا خط رومیو کی کلیسیا کے نام، 3 باب کی 25ویں آیت۔ یہاں پہ پولس رسول اس کے بارے میں واضح بیان کرتا ہے، لکھا ہے، اور اسے خدا نے اس کے خون کے باعث ایک ایسا کفارہ ٹھہرایا جو ایمان لانے والوں سے فائدہ مند ہو، تاکہ جو گناہ پیشتر ہو چکے تھے اور جن سے خدا نے تحمل کر کے ترا دی تھی، ان کے بارے میں وہ راست بازی ظاہر کرے۔ اب یہاں دیکھتے ہیں خدا نے
ہمارے لیے اس کے خون کے باعث ایسا کفارہ ٹھہرایا ہے جو ایمان لانے والوں کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ کفارہ کی قربانی جو ہے وہ سارے جہان کی ہو چکی ہے، آنے والی نسلوں کے لیے بھی کفارہ ہو چکا ہے، لیکن یہاں پہ بات یہ ہے کہ فائدہ مند کن کے لیے ہے؟ پوری دنیا کے لوگ تو فائدہ کیوں نہیں اٹھا رہے؟ کفارہ تو سب کے لیے ہے۔ اب فائدہ ان کے لیے ہے جو خدا کے برے، خدا کے بیٹے یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں۔ ان کے لیے جو کفارہ ہے وہ فائدہ مند ہے، اور پھر گناہ بھی ان کے ہی معاف ہوتے ہیں جو ایمان لاتے ہیں۔ تو اس لیے میرے عزیزو، اب عبرانیوں کا مصنف بھی اس کے بارے میں آپ دوسرے باب کی 17ویں آیت میں جب دیکھتے ہیں تو وہاں پہ عبرانیوں کا مصنف یوں لکھتا ہے، پس جس صورت میں کہ لڑکے خون اور گوشت میں شریک ہیں تو وہ خود بھی ان کی طرح ان میں شریک ہوا، تاکہ موت کے وسیلہ سے اس کو جسے موت پر قدرت حاصل تھی یعنی ابلیس کو تباہ کرے۔ اور یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کفارے کے وسیلہ سے ہی ابلیس کو شکست ہوئی ہے۔ اس نے اس کی قدرت کو، ابلیس کی قدرت کو تباہ کر دیا ہے۔ تو میرے عزیزو، یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بات ساری جہان کے لیے ہے کہ کفارہ سارے جہان کا ہو چکا ہے۔ آئیں وہ جو ابھی تک کفارے پر ایمان نہیں لائے، وہ یسوع مسیح پر ایمان لائیں تاکہ ان کے لیے فائدہ مند ہو۔ اور آپ سوچتے ہیں فائدہ مند کیا؟ فائدہ مند یہ ہے کہ جب تک وہ خدا کے بیٹے پر، اس کے کفارے پر ایمان نہ لائے، وہ ہمیشہ کی زندگی کا وارث نہیں بن سکتا، اس کا نام کتاب حیات میں نہیں لکھا جا سکتا، وہ راست باز نہیں بن سکتا، وہ خدا کے خاندان میں شامل نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے کفارے پر ایمان لانا بہت ضروری ہے۔ اب پانچواں پوائنٹ یہ ہے، ہمارے گناہوں کی معافی کا کام مکمل ہو چکا ہے۔ ہمارے گناہوں کی معافی کا کام مکمل ہو چکا ہے، کیونکہ بعض لوگوں کے ذہن میں یہ باتیں ہیں کہ گناہ ہم کرتے رہتے ہیں، اس کا کوئی علاج نہیں، ہم گناہگار ہیں، ہم تو بچ ہی نہیں سکتے۔ ابلیس نے ان کو دھوکے میں رکھا ہوا ہے۔ لیکن اگر وہ جان جائیں، انہیں پہچان آ جائے، کلام کو سنیں، سمجھیں، تو پھر ان کو اس بات کا پتہ ہو جائے کہ ہمارے گناہوں کی معافی کا کام مکمل ہو چکا ہے۔ عبرانیوں کے خط میں ہم دیکھتے ہیں 9ویں باب پہ، ذرا 9ویں باب میں ہم دیکھتے ہیں یہاں پہ کیا لکھا ہے۔ یہاں پہ خدا کے کلام میں سے ہم دیکھتے ہیں 9ویں باب کی 27ویں آیت۔ تو یہاں پہ لکھا ہے، جس طرح آدمیوں کے لیے ایک بار مرنا اور اس کے بعد عدالت کا ہونا مقرر ہے، اسی طرح مسیح بھی ایک بار بہت لوگوں کے گناہ اٹھانے کے لیے قربان ہو کر دوسری بار بغیر گناہ کے نجات کے لیے ان کو دکھائی دے گا جو اس کی راہ دیکھتے ہیں۔ سو میرے عزیزو، یہاں پہ لکھا ہے کہ اس نے ایک ہی بار سارے جہان کے
गुनाहों को अपने ऊपर ले लिया, उठा लिया, ताकि हमारे गुनाहों की माफ़ी मुकम्मल हो। अब कोई शख्स सोचे कि मेरे गुनाहों की माफ़ी का काम मुकम्मल नहीं हुआ, तो फिर वो मसीह को नहीं जानता, उसके कफ़ारे को नहीं जानता। ये जानने की ज़रूरत है हर कौम, हर कबीला, हर नस्ल को कि यीशु मसीह का कफ़ारा सारे जहान के लिए। और इसलिए जो ईमान ले आता है उसे पता चलता है कि मेरी गुनाहों की माफ़ी का काम यीशु ने सलीब पर मुकम्मल कर दिया है। अब छठी बात, शरीयत का मुतालबा पूरा हुआ। शरीयत क्या क्या मुतालबा था? 9वें बाब की, अबरानियों के खत में 9वें बाब की 22वीं आयत में देखते हैं तो यहां यूं लिखा है, और तकरीबन सब चीजें शरीयत के मुताबिक खून से पाक की जाती हैं और बगैर खून बहाए माफी नहीं होती। यह था शरीयत का मुतालबा कि सारी चीजें जो हैं वो पाक भी खून से की जाती हैं, और फिर लिखा है कि बगैर खून बहाए माफी नहीं। यह था शरीयत का मुतालबा, जैसे मैंने पहले आपको बताया था। इसीलिए शरीयत वाले जो थे पुराने अहदनामा में वो बैलों बछड़ों की कुर्बानियां देते थे, उसका खून वो पेश करते थे ताकि उनकी गुनाहों की माफ़ी हो जाए। लेकिन फिर पूरे तौर पर वो माफ़ी नहीं होती थी और फिर गुनाह करते थे, फिर गिर जाते थे और वो कामल नहीं भर सकते। लेकिन यीशु मसीह ने शरीयत का मुतालबा पूरा किया और उन बैलों बछड़ों की जगह जिनका जो जानवर थे उसने अपने आप को पेश कर दिया और वो बेऐब बर्रा और हमेशा के लिए एक ही कुर्बानी कर दी। अब हमें बार बार कुर्बानी देने की जरूरत नहीं, एक ही बार कुर्बान होकर उसने हमारे लिए, हमारे गुनाहों की माफ़ी के लिए इंतज़ाम कर दिया। और फिर आखिरी पॉइंट है जो है वो तागूती कुव्वतें मगलूब हुई। यीशु मसीह ने उन तमाम कुव्वतों को जो आसमानों पर हैं उनको शिकस्त दी, मगलूब कर दिया। हम अगर देखें यूहन्ना के आम खत में पहले बाब, पहला यूहन्ना उसका दूसरा बाब और दूसरी आयत में खुदा के कलाम में हम देखते हैं यूं लिखा है, और वही हमारे गुनाहों का कफारा है, और ना सिर्फ हमारे गुनाहों का बल्कि तमाम दुनिया के गुनाहों का कफारा है। सो मेरे अज़ीज़ों, हम देखते हैं कि यीशु मसीह ने तमाम दुनिया का कफ़ारा दिया, सारे जहान का कफ़ारा दिया है। उसने अबलीस और उसकी सारी कुव्वतों को सलीब पर शिकस्त दी है। कलाम लिखा है कि उसने अबलीस का बरमला तमाशा सलीब पर बनाया और उसे शिकस्त दी। और आज भी जो यीशु मसीह पर ईमान लाते, उसके कफ़ारे पर ईमान लाते हैं, वो जानते हैं कि उसने हमारे लिए निजात का काम मुकम्मल कर दिया है। उसने शरीयत के मुतालबे को पूरा कर दिया, उसने अपने दुख को पूरा कर दिया है। वो जानते हैं कि हमेशा के लिए हमारी कुर्बानी हो गई है, तजस्सुम का काम जो है वो मकसद जो है वो पूरा हो गया है। तो फिर वो जो ईमान लाते हैं यीशु मसीह पर, उनको पता होता है कि तमाम हुआ। इसीलिए उस सलीब पर लटके हुए कहता है कि तमाम हुआ, उसने निजात का काम मुकम्मल किया, तमाम किया। सो खुदावंद आप सबको इस कलाम के वसीला से बरकत दे। आए मेरे अज़ीज़ों, हम दुआ करेंगे। जितने देख रहे हैं ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न को, आए हम दुआ करेंगे, शुक्रगुजारी करेंगे कि उसने मेरी निजात के लिए, आपकी निजात के लिए, सारे जहान की निजात के लिए सलीब पर काम मुकम्मल किया, तमाम किया। आए दुआ करेंगे। बुजुर्ग आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़, तेरी हम तेरी सताइश करता हूँ।
खुदा बाप, मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा है तेरे बेटे यीशु मसीह के लिए, जिसने सलीब पर कुर्बान होकर निजात का काम मुकम्मल किया, तमाम किया। मेरा दिल तेरी शुक्रगुजारी करता है। मैं खुदावंद तेरा खादम होते उन जिंदगियों के लिए जो मेरी आवाज़ को सुन रही हैं ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न पर, खुदावंद यीशु के नाम में मिन्नत करता हूँ खुदावंद वो तेरे बेटे पर ईमान लाएं और निजात पाएं, क्योंकि वो इसीलिए कुर्बान हुआ ताकि गुनाहगार बच जाएं। उसने अबलीस को शिकस्त दी है, निजात का काम मुकम्मल कर दिया है। तेरा शुक्र बाप, तेरी तारीफ हो। मैं तेरा खादम होते हुए ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न के लिए, पास्टर दानिश पीटर के लिए और उनकी सारी टीम के लिए बरकत और सलामती की दुआ करता हूँ खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में, आमीन।